چودھری ایڈیسو سے فہد آپ کے ساتھ مخاطب ہوئی. ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ 36 واٹ بلوئش ورژن کے اندر بار لائٹ ہے جو کہ آپ اپنی گاڑی میں بائک میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور ایک ایل ای ڈی جو ہے یہ 36 واٹ کے اندر ہے. اس کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ جو اس کی ایل ای ڈیز ہیں وہ 8000 کے اندر ہیں جس کا کلر ٹیمپریچر جو ہے بلوئش وائٹ ہے. اس کا جو ہے میں آپ کو ڈیمو دوں گا. یہ جو پروڈکٹ ہے اس کے ساتھ بریکٹس ہوتے ہیں جو کہ اس کے باکس میں ہوتے ہیں. آپ کسی بھی گاڑی کے اندر بائک میں یا جیپ میں اس کو انسٹال کر سکتے ہیں. اس کا میں آپ کو تھوڑا ڈیمو دے رہا ہوں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بلوئش ورژن ہے. اس کی جو لائٹ انٹینسٹی ہے وہ بلو ہوتی ہے. یہ ٹو پیسز میں نے اس وقت جو ہیں وہ آن کیے ہوئے اور اس کی لینتھ لائٹ زبردست ہے, ہائی کوالٹی ہے اور یہ کسی بھی گاڑی یا جیپ میں انسٹال کیا جا سکتا ہے. اور اس کا جو تھرو لیمڈا ہے وہ بلو کلر کا ہے. یہ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری ڈاٹ کام پہ آپ جا سکتے ہیں یا ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.